बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन के दूसरे मरहले में बहुत बड़ी कामयाबी मिली है। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और ये इस बात का सबूत है कि जब पहले मरहले में इलेक्शन हुआ था तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतनी सीटें नहीं मिली थी, लेकिन जैसे जैसे ये इम्पोर्टेड हुकूमत का जो दौरे हुकूमत है ये गुजरता जा रहा है, वैसे वैसे अवाम इनसे बदज़न होती जा रही है। नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो पहले कुछ सीटें ले गई थी, अब वो भी इनको सीटें नहीं मिली, और उसकी वजह क्या है? अवाम की नफरत है। और यही वजह है कि ना ये पंजाब में इलेक्शन करवाना चाहते हैं, ना ये कोई और इलेक्शन करवाना चाहते हैं, क्योंकि अवाम का रद्द अमल इनको नज़र आ गया है। अहम तफसीलात जो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ हम बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम पेशरफ्त सामने आई है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक दरख्वास्त थी जिसके ऊपर समाअत हुई रेलवे के बिजनेस प्लान के हवाले से। उस पर अदालत ने जो फैसला जारी किया उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले मैं आपको बताता चलूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबर असम्बली हैं शबीर गुज्जर। ये नौजवान मेंबर हैं, पंजाब असम्बली के ये साबिक मेंबर थे। और ये जो इलेक्शन हुआ था 17 मई को 2022 में, ज़िमनी इलेक्शन, जो रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद जब इम्पोर्टेड हुकूमत हमारे ऊपर मुसल्लत की गई थी, तो उस वक्त जब ज़िमनी इलेक्शन हुआ था उसमें शबीर गुज्जर भारी अक्सरियत से इलेक्शन जीते थे। शबीर गुज्जर से, क्योंकि लाहौर में एक नौजवान अपने आप को इतना मजबूत कर ले कि वो बेहतर अंदाज में इलेक्शन की कंपेन भी करे, और मुस्लिम लीग नून के बड़े बड़े जो अपने आप को ये समझते हैं कि वो लाहौर के पावे हैं, उन पावों को हरा दे, तो ये इनको बर्दाश्त नहीं था। और यही वजह है कि ये मुकदमात दर्ज किए जा रहे हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मोहसिन नकवी को ओहदे से हटाने की जो दरख्वास्त थी उसमें भी अजहर सिद्दीक एडवोकेट साहब ने यह मौक़िफ़ अपनाया था कि ये कैसी हुकूमत है कि सिर्फ एक ही जमात के लोगों के खिलाफ मुकदमात दर्ज हो रहे हैं, एक ही जमात के लोगों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है, बाकियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती। तो उसका मतलब ये है कि वो अपना जो माइंड है वो डिस्क्लोज कर चुके हैं, और वो माइंड उन्होंने ऐसे डिस्क्लोज किया है कि वो तो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ कार्रवाइयों के लिए उनको मुसल्लत किया गया है। इसके अलावा तो उनका कोई काम नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रुकन सूबाई असम्बली शबीर गुज्जर के खिलाफ दहशत गर्दी का मुकदमा दर्ज किया गया है, और दहशत गर्दी समेत 12 दफात लगाई गई हैं। मुकदमे के FIR के मुताबिक साबिक MP शबीर गुज्जर और खालिद गुज्जर ने पुलिस छापे के दौरान कलाशनकोव समेत जदीद असलहा पुलिस एहलकारों पर तान लिया। दोनों रहनुमाओं के साथियों ने सरकारी गाड़ी पर पथराव और तोड़फोड़ शुरू कर दी। FIR में कहा गया कि पुलिस एहलकारों को डेरे के अंदर यरगमाल बनाया गया। खालिद गुज्जर, शबीर गुज्जर और आदिल गुज्जर ने रेवेंट रोड पर अंधाधुंध फायरिंग की। मजीद नफरी तलब करके 7 अफराद को गिरफ्तार किया गया, जिनसे क्लाशनकोफ और गोलियां कब्जे में ली गईं। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके मरकजी मुलजमान की गिरफ्तारी के लिए कार्रवाई शुरू कर दी। इतने में शबीर गुज्जर और जो ये रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, इन्होंने अबूरी जमानत हासिल करवा ली। मामला इस तरह से है कि कोई ज़मीन का लेन देन का मामला था, और उस लेन देन के मामले में एक मुकदमा दर्ज था शबीर गुज्जर के भाई के खिलाफ। उस पर इन्होंने शबीर गुज्जर के डेरे पर, रेवेंट रोड पर उनके डेरे पर धावा बोला, और वहां इन्होंने तोड़ फोड़ की। और वहां पर डेरे पे, क्योंकि ये डेरादार लोग हैं, काफ़ी लोग पहले ही बैठे थे, और डेरे पर जो लोग बैठे थे उन्होंने फिर आगे से रद्द-ए-अमल दिया और उन्होंने पुलिस को वहां से भगा दिया। उस पर फिर पुलिस ने भारी नफरी के साथ दोबारा धावा बोला, और वहां पर फिर ये सारा कुछ किया। डेरे पर मौजूद 7 लोगों को गिरफ्तार किया गया। वो ज़मीन के लेन देन का और कोई फ्रॉड का मुकदमा था, वो अपनी जगह रह गया। नया दहशत गर्दी का 12 दफात पर मुश्तमिल दफे लगा के इन्होंने मुकदमा दर्ज किया और शबीर गुज्जर के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी। बहरहाल शबीर गुज्जर ने सेशन अदालत से जमानत करवा लिया, और अदालत ने गिरफ्तारी से रोक दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा के खिलाफ। और ये मामला आगे चलेगा, और अल्टीमेटली ये जो चीज़ें हैं ये खारिज हो जाएंगी। इनकी कोई हैसियत नहीं है। जो इस तरह के मुकदमा दर्ज करवाए जाते हैं वो खारिजी होते हैं, लेकिन एक दफ़ा इन्होंने मुकदमा दर्ज ज़रूर करवाया है। दूसरी जानिब हिरासती जो मराकज़ हैं जहाँ हिरासत में रखा जाता है, सिंध हाई कोर्ट ने पाकिस्तान में हिरासती मराकज़ की तफसीलात तलब कर ली हैं। सिंध हाई कोर्ट ने लापता शहरियों की बायाबी से मुतल्लिक दरख्वास्त पर वफाकी हुकूमत को लापता अफराद के मामले का जायज़ा लेने की हदायत करते हुए सेक्रेटरी दाखिला से मुल्क भर में कायम हिरासती मराकज़ की फहरिस्त तलब कर ली है। हाई कोर्ट में लापता शहरियों की बायाबी से मुतल्लिक दरख्वास्तों की समाअत हुई। आप जानते हैं कि बहुत ज़्यादा केसेस इस वक्त सिंध हाई कोर्ट में लापता शहरियों के हैं। पहले हम बलूचिस्तान हाई कोर्ट में देखते थे, अब सिंध हाई कोर्ट में, और हत्ता के सिंध से जो जिन लोगों को अगवा किया गया या उनको जबरी तौर पर जो है वो उनकी लापता किया गया, उनके
جو فیملی کے لوگ ہیں یا ان کے خاندان کے لوگ ہیں انہوں نے اسلام آباد میں آ کے احتجاج کیا۔ ایسے ہی حالات ہیں جیسے بلوچستان کے بلوچ آ کر احتجاج کرتے تھے، وہی حالت انہوں نے سندھ میں بنا دی ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ شہری جاوید لیاقت آباد کے علاقے سے 2017 سے لاپتہ ہے، محمد عمر فاروق 5 سال سے لاپتہ ہے، بازیاب کروایا جائے۔ عدالت نے ریمارک دیا کہ شہری طویل عرصے سے لاپتہ ہیں، بازیابی کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ عدالت نے وفاقی حکومت کو لاپتہ افراد کے معاملے کا جائزہ لینے کی ہدایت کر دی، اور عدالت نے سیکٹری داخلہ سے ملک بھر میں قائم حراستی مراکز کی فہرست طلب کر لی۔ اب چونکہ وہاں پر ایسے کوئی حالات نہیں تھے، اور آپ جانتے ہیں کہ اس طرح یہ تو رینجرز اب آگے تعینات ہوئی ہے، وہاں پر اندرون سندھ میں اس طرح سے پاک فوج یا رینجرز کا کوئی تعلق نہیں ہے جس طریقے سے بلوچستان میں ایک ہے۔ تو بلوچستان میں تو جب کوئی لاپتہ ہو تو وہ تو چلیں سمجھا جاتا ہے کہ وہ کسی اوفینس میں ملوث تھا، یا وہ وہاں کسی خاص طرح کی جماعت سے کوئی تعلق رکھتا تھا۔ سندھ میں وہاں تو ہے ہی صرف بھٹو اور زرداری کے ان کی خدمت گزار، تو ان کی اگر ان کو اغوا کیا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو اغوا یہی وڈیرے کرتے ہیں، اور کون کرتا ہے؟ بہرحال عدالت نے پورے پاکستان میں جتنے حراستی مراکز ہیں ان کی رپورٹ طلب کر لی، اور عدالت نے کہا اس کی رپورٹ جمع کروائی جائے۔ ساتھ بزنس پلان کے حوالے سے، ریلوے کے بزنس پلان کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ سامنے آ گیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ریلوے کو زمین لیز کرنے کے لیے وفاقی حکومت سے رجوع کرنے کا حکم دے دیا۔ دوران سماعت سپریم کورٹ نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ پاکستان ریلوے غیر استعمال شدہ زمین کے لیے قانونی ریگولیٹری نظام وضع کرے، ریلوے زمین کو استعمال کرنے کے لیے وفاقی حکومت اور پارلیمنٹ سے رجوع کرے۔ 1,69,000 ایکڑ میں سے ریلوے آپریشنز کے لیے 1,26,000 ایکڑ میں سے جو اراضی ہے وہ استعمال ہو رہی ہے۔ ریلوے کی 16,000 ایکڑ اراضی توسیع منصوبوں کے لیے رکھی گئی ہے، اور ریلوے کی 10,000 ایکڑ اراضی ریونیو کے لیے لیز پر دے رکھی ہے۔ سپریم کورٹ نے دوران سماعت ریمارکس دیے کہ ریلوے کا بزنس پلان قابل عمل ہے یا نہیں، عدالت فیصلہ نہیں کر سکتی۔ سپریم کورٹ نے ریلوے ملازمین کی بنیادی تنخواہ میں 75 روپے اضافے کی اپیل خارج کر دی۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے ریلوے ملازم کی تنخواہ میں اضافے کے کیس پر سماعت کی، جس پر دوران چیف جسٹس نے سماعت کے دوران اپیل زائد المیعاد قرار دے کر خارج کر دی۔ ریلوے ملازم غیاث کی درخواست پر سماعت میں عدالت نے درخواست گزار کے وکیل سے یہ مکالمہ کیا کہ آپ کے موکل نے تنخواہ میں 75 روپے کا اضافہ نہ ملنے پر اپیل دائر کی، جس کے مطابق 1983 میں ان کی بنیادی تنخواہ میں 75 روپے اضافہ ہونا چاہیے تھا۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا آپ کا موکل اپیل دائر کرنے میں 20 سے 25 سال تک سوچتا رہا، آپ کی اپیل آپ کے موکل کی جو اپیل ہے ٹرائبونل میں وہ اپیل زائد المیعاد تھی، سپریم کورٹ میں بھی آپ کی اپیل زائد المیعاد ہے۔ عدالت نے ریلوے ملازم کی بنیادی تنخواہ میں 75 روپے کے اضافے کی اپیل خارج کر دی، اور یہ ان کا جو تھا کہ جی تب سے ان کی جو 75 روپے کا اضافہ ہے وہ 80s سے اگر 75 روپے کا اضافہ ہوتا تو اب تک تو کتنا اضافہ ہو چکا ہوتا، لیکن اس وقت ان کو یہ پالیسی آئی تھی لیکن اس وقت ان کے نالج میں نہیں تھا۔ جب پتہ چلا تو اس وقت تک وہ زائد المیعاد ہو چکی تھی، اور عدالت جو کہ ریلیف دے سکتی ہے اگر چاہے تو، لیکن عدالت نے کہا چونکہ زائد المیعاد ہے اس وجہ سے کوئی ریلیف نہیں بنتا۔ جبکہ دوسری جانب آزاد کشمیر کا جو الیکشن ہے دوسرا مرحلہ، پاکستان تحریک انصاف نے بازی مار لی ہے، میدان مار لیا ہے۔ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بری طرح شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے میں آزاد کشمیر میں۔ اب جانتے ہیں کہ آزاد کشمیر میں پہلے بھی الیکشن ہوئے تھے، پاکستان تحریک انصاف بھی جیتی تھی، لیکن پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی بھی کافی سیٹیں تھیں، کیونکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ پرانے 30 سال، اور یہ جو الیکشن ہے یہ عمران خان نے 30 سال کے بعد کروایا تھا۔ بلدیاتی الیکشن تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ آزاد کشمیر میں ہونے نہیں دیتے تھے۔ اب جب پاکستان تحریک انصاف پہلے بھی کامیاب ہوئی، لیکن اس میں کامیابی کا یہ تب کی بات میں کہہ رہا ہوں، یہ ریجیم چینج آپریشن کے کچھ عرصہ بعد الیکشن ہوئے تھے، تب کے حالات اور اب کے حالات میں بہت فرق آ چکا ہے۔ جن لوگوں کو پہلے کو غلط فہمی تھی کہ بھلے یہ کرپٹ ہیں، کھاتے ہیں تو کھلاتے بھی ہیں، کھاتے ہیں تو یہ لگاتے بھی ہیں، جن کو پہلے کو غلط فہمی تھی ان کی غلط فہمی بھی اب صحیح درست ہوئی ہے، ایسی ٹکا کے درست ہوئی ہے کہ اب وہ کم از کم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ تجربہ کار تھے، یہ نہیں کہیں گے کہ یہ کھاتے تھے تو لگاتے بھی ہیں۔ یہ ساری چیزیں عوام جن کو یہ شوق چڑھا ہوا تھا، جن کو یہ انقلاب آیا ہوا تھا کہ یہ ایسے ہیں اور ایسے کریں گے، ان کو بھی تسلی تشفی ہو گئی ہے کہ ان کے پلے ڈھیلا بھی نہیں ہے، یہ کسی کھاتے کے نہیں ہے، یہ صرف دکھاوا تھا۔ اس وقت ملک میں کچھ نہ کچھ بچا ہوا تھا
اور یہ لوٹ لوٹ کے کھا رہے تھے، اور ہمیں لگتا تھا کہ یہ کھاتے ہیں تو لگاتے بھی ہیں۔ اب ان کو قرضہ دیتا کوئی نہیں ہے، اپنا جو پیسہ ہے وہ پاکستان میں لانے کو تیار نہیں ہے۔ اس وجہ سے اب لوگوں کے سامنے اتنے ایکسپوز ہو گئے ہیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ اتنی ایکسپوز ہو چکی ہے کہ اب تو یہ سوچیں بھی نہیں کہ ان کو کوئی گھاس ڈالے گا یا کوئی ووٹ دے گا۔ آزاد جموں کشمیر کے بلدیاتی الیکشن میں مخصوص نشستوں پر انتخابات میں تحریک انصاف نے کوٹلی میں 7 مخصوص نشستوں پر کامیابی حاصل کر لی۔ کوٹلی میں 3 یوتھ کونسلز، 3 لیڈی کونسل سمیت کسان کونسلز کی نشست بھی جیت لی ہے، جبکہ پی ڈی ایم اتحاد صرف 2 کونسلر بنوانے میں کامیاب ہوا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی جو یونین کونسل ہے آبائی حلقہ پونچھ 5 میں تھوارا کی تینوں مخصوص نشستیں یوتھ کونسل، لیڈی کونسلر اور کسان کونسلر پی ٹی آئی نے، اور جموں کشمیر پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے 1-1 جیتی۔ اور سردار تنویر الیاس خان کی آبائی یونین کونسل نے پونچھ 5 کی لیڈی اور یوتھ کی دونوں نشستیں بھی پاکستان تحریک انصاف نے جیت لیں۔ اس کے علاوہ ضلع بھمبر میں پاکستان تحریک انصاف نے میدان مار لیا، پی ٹی آئی کے 4 امیدوار کامیاب ہوئے، ایک پی ٹی آئی حمایت یافتہ آزاد کامیاب ہوا، جبکہ پی پی اور نون لیگ نے صرف 2 سیٹیں حاصل کیں۔ یہ وہ الیکشن تھا جو دوسرا مرحلہ تھا، مخصوص نشستوں پر جو انتخابات ہوئے تھے، اس میں پاکستان تحریک انصاف نے ایک طرح سے کلین سویپ کر دیا ہے اور مکمل طور پر صفایا کر دیا ہے امپورٹڈ حکومت کا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے عوام اب دیکھ چکی ہے، اور جو نمائندے تھے جو وہاں پر جو مختلف جو کونسلر کے امیدوار تھے، سب کو پتہ ہے کہ مستقبل کس کا ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے، مستقبل عمران خان کا ہے، وہ نون لیگ کا یا پاکستان پیپلز پارٹی کا نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ کامیابی ملی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔